बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों फाइनली हुकूमत पाकिस्तान की जन्म से सरकारी हज स्कीम 2025 के लिए पॉलिसी का ऐलान कर दिया गया है। 10 शर्तें लाजमी करार दे दी गई हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा साल 2025 के हज में आपको कौन कौन सी सहूलियात दी जाएंगी, टोटल आपके अखराजात कितने होंगे, इसके अलावा आप कौन से बैंकों में अपनी दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। तमाम तर तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों एक चीज़ आप नोट कर लें, सरकारी हज स्कीम 2025 के लिए रजिस्ट्रेशन का आगाज़ हो चुका है। दरख्वास्तों की वसूली का आगाज़ 18 नवंबर से हो चुका है, 3 दिसंबर तक जारी रहेगा। 3 दिसंबर से पहले पहले आप अपने दरख्वास्त जो है वो जमा करवा सकते हैं। ठीक है, दरख्वास्त कैसे जमा करवानी है इसका प्रोसेस आगे इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले नंबर पर दोस्तों हम सहूलियात की बात करते हैं। साल 2025 के सरकारी हज स्कीम में आपको कौन कौन सी सहूलियात दी जाएंगी। तो सबसे पहले नंबर पर जी हज की जो तरबियत है इसका बंदोबस्त आपके लिए किया जाएगा। इसके अलावा वैक्सीनेशन की सहूलत आपको मैसर होगी, तिब्बी सहूलियात आपको दी जाएंगी, 2 तरफ़ा हवाई टिकट आपको दिया जाएगा, मक्का मदीना में आपको शेयरिंग रिहाइश दी जाएगी, 4 से लेकर 6 मुहर्रम तक रिश्तेदारों का फैमिली रूम आपको दिया जाएगा। इसके अलावा जी ट्रांसपोर्ट की सहूलत आपको मैसर होगी, मकतब खाना, 5 लीटर जमजम का पानी आपको दिया जाएगा, लाइफ इंश्योरेंस तकाफुल की सहूलत आपको मैसर होगी। लॉन्ग हज पैकेज जो है वो 38 दिन से लेकर 42 दिन का होगा। शॉर्ट हज पैकेज जो है वो 20 दिन से लेकर 25 दिन का होगा। तो आपने खुद इंतखाब करना है आप कितने दिन के लिए हज के ऊपर जाना चाहते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं जी टोटल आपकी अखराजात कितने आएंगे हज के ऊपर। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आपने अपने ज़हन में रखनी है, साल 2025 में भी हज स्कीम की 2 कैटेगरी बनाई गई है। नंबर 1 पे रेगुलर हज स्कीम है और नंबर 2 पे स्पॉन्सरशिप हज स्कीम है। रेगुलर हज स्कीम के लिए सिर्फ पाकिस्तानी लोग अप्लाई कर सकते हैं जो पाकिस्तान में रहते हुए हज करना चाहते हैं। ठीक है, दूसरे नंबर के ऊपर स्पॉन्सरशिप हज स्कीम जो है इसमें सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो अपने हज के जो अखराजात हैं वो डॉलर में जमा करवा सकते हैं और बगैर कुर्रा अंदाजे के हज के ऊपर जा सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों हम बात करते हैं जी आपके टोटल अखराजात कितने आएंगे। बुनियादी रेगुलर हज पैकेज की बात करें तो आपके 10,75,000 रुपये से लेकर 11,75,000 रुपये के दरमियान में टोटल आपके अखराजात आएंगे। ठीक है, इसमें दोस्तों जब आप अप्लाई करेंगे पहली किस्त जो है रकम हज दरख्वास्त फार्म के साथ आपने जमा करवानी होगी 2 लाख रुपए। ठीक है, अगर आप स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो $4225 जो है वो आपने किसी भी नीचे आपको बैंक दिए गए हैं इनमें से किसी भी बैंक के अकाउंट में आप जमा करवा सकते हैं। ठीक है ना, तो अगर आप ओवरसीज पाकिस्तानी हैं और आप हज के ऊपर जाना चाहते हैं या आप बाहर किसी मुल्क में जो भी बिज़नेस कर रहे हैं, पाकिस्तान में आपका कोई भाई है, आपकी बहन है, आपकी वाइफ है, आपके बच्चे हैं जो जिनको आप हज के ऊपर भेजना चाहते हैं, तो आप उनके अखराजात डॉलर में जमा करवा सकते हैं और बगैर कुर्रा अंदाज़ी के आप हज के ऊपर जा सकते हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों दूसरी किस्त जो है बमा इख्तियारी अखराजात अगर हों कुर्रा अंदाजे के 10 दिन के अंदर आपने जमा करवाने होंगे, तकरीबन 4 लाख प्लस ये आपके अखराजात होंगे जो आपने दूसरी किस्त में जमा करवाने होंगे। इसके बाद दोस्तों तीसरी की जो है 10 फरवरी तक आपने लाजमी जमा करवानी होगी। जो आपके बकिया अखराजात होंगे वो आपको बता दिए जाएंगे। ठीक है, तो बाकी सारे पैसे आपने तीसरी किस्त के साथ जमा करवाने होंगे। अदायगी के शेड्यूल पर अमल ना करने की सूरत में ज़ाब्ता के मुताबिक दरख्वास्त की मनसूखी रकम की कटौती लागू होगी। अब दोस्तों हम बात करते हैं इख्तियारी सहूलियात की। अगर कोई लेना चाहता है तो वो बंदा जो है ये अखराजात अदा करने का पाबंद होगा। इख्तियारी सहूलियात की बात करें तो यहाँ पर उन्होंने बता दिया है जी बुनियादी हज पैकेज के अलावा हर दरख्वास्त गुजार पर मुदरजा झैल इजाफी अखराजात लागू होंगे। ठीक है दोस्तों, मक्का में रिहाइश की कैटेगरी अगर आप डबल बेड में अपनी रिहाइश लेना चाहेंगे तो 2,59,000 रुपया आपने पे करना होगा अगर आप रेगुलर हज स्कीम के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। ठीक है, अगर आप स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो $930 जो है वो आपने जमा करवाने होंगे। ठीक है, इसके अलावा जी अगर आप ट्रिपल बेड में जाना चाहते हैं तो 86,500 रुपये आपने अखराजात अदा करने हैं अगर आप रेगुलर हज स्कीम के ऊपर गए हैं। अगर आप स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के ऊपर गए हैं तो आपने $310 जो है वो जमा करवाने होंगे। इसके अलावा दोस्तों कुर्बानी की सूरत में 55,500 रुपये आपने अदा करना है अगर आप रेगुलर हज स्कीम के ऊपर जाएंगे।
اگر آپ اسپانسرشپ حج اسکیم کے اوپر جائیں گے تو $200 جو ہے وہ آپ نے اضافی جمع کروانے ہوں گے قربانی کی صورت میں. تو یہ چیزیں آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد دوستوں نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ انہوں نے بتا دیا ہے جی ریگولر حج اسکیم کے لیے درجہ ذیل بینکوں سے رابطہ کریں. اسپانسرشپ حج اسکیم کے لیے انہی بینکوں میں وزارت کے ڈالر اکاؤنٹ میں رقم جو ہے وہ آپ جمع کروا سکتے ہیں. اب دوستوں اگر آپ سرکاری حج اسکیم 2025 کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ میں آپ کو بینکوں کے نام بتا دیتا ہوں. 3 دسمبر سے پہلے آپ ان میں سے کسی بھی بینک میں اپنے جو اخراجات ہیں وہ جمع کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سب سے پہلے نمبر پہ دوستوں میزان بینک ہے، اس کے بعد MCB بینک، اس کے علاوہ HBL بینک، اس کے علاوہ UBL بینک، اس کے علاوہ جی نیشنل بینک، اس کے علاوہ بینک الحبیب، اس کے علاوہ الائیڈ بینک لمیٹڈ، سنیری بینک، اس کے علاوہ بینک الفلاح، اس کے علاوہ جی بینک اسلامی، اس کے علاوہ فیصل بینک، اس کے علاوہ جی عسکری بینک، اس کے علاوہ بینک آف پنجاب، اس کے علاوہ جی حبیب میٹرو بینک، اس کے علاوہ جی زرعی ترقیاتی بینک. صرف ریگولر حج اسکیم کے لیے درخواست جمع کروائی جا سکتی ہیں. اب دوستوں میں نے آپ کو بینکوں کی جو لسٹ ہے وہ بتا دی ہے. تقریباً یہ 15 بینک ہیں. ان میں سے کسی بھی بینک میں آپ اپنے حج کے جو اخراجات ہیں وہ جمع کروا سکتے ہیں. 3 دسمبر سے پہلے آپ نے اپلائی کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب دوستوں سب سے زیادہ جو اہم تفصیلات ہیں سرکاری حج اسکیم کے لیے جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن رکھی گئی ہیں وہ ابھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. سرکاری حج اسکیم میں جو پہلی شرط رکھی گئی ہے اس کے مطابق ریگولر حج اسکیم میں پہلی بار حج درخواست دینے والے افراد کو قرعہ اندازی میں ترجیح دی جائے گی. اسپانسرشپ حج اسکیم کے لیے 5000 نشستیں مختص کی گئی ہیں. اب دوستو یہ انہوں نے کنڈیشن رکھ دی ہے، اگر آپ ڈالر میں اپنے اخراجات جمع کروانا چاہتے ہیں تو پہلے آئیں پہلے پائیں کی بنیاد پر ہوگا 5000 ٹوٹل نشستیں. جیسے 5000 لوگ پورے ہو جائیں گے پھر آپ کی درخواست نہیں لی جائے گی. ٹھیک ہے. دوسری شرط انہوں نے یہ رکھی ہے، سمندر پار پاکستانی اپنے یا اپنے پیاروں کے لیے پہلے آئیں پہلے پائیں کی بنیاد پر اسپانسرشپ حج اسکیم کے ذریعے کسی نامزد بینک میں ڈالر میں رقم جمع کروا سکتے ہیں. اب دوستو تیسرے نمبر کے اوپر انہوں نے شرط یہ رکھی ہے 6 دسمبر 2025 تک کارآمد پاکستانی پاسپورٹ اور 12 فروری 2013 سے پہلے پیدا ہونے والے مسلمان درخواست دینے کے اہل ہیں. اس کے علاوہ جی چوتھے نمبر کے اوپر شرط یہ ہے، سعودی ہدایات کے مطابق حج پر روانگی مطلوبہ جسمانی صحت سے مشروط ہے، میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ حج فارم کا حصہ ہے. اس کے بعد دوستو 5ویں نمبر کی شرط یہ ہے، بیرون ملک مقیم درخواست گزار میڈیکل سرٹیفکیٹ ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر کے مطلوبہ دستاویزات کے ساتھ بینک میں جمع کروائیں. 6 نمبر کی شرط یہ ہے جی ایک گروپ کے تمام افراد کے لیے یکساں حج پیکج لانگ یا شارٹ منتخب کرنا لازمی ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ پہلے یہ شرط نہیں تھی لیکن اب انہوں نے یہ شرط رکھ دی ہے. اس کے بعد جو قرعہ اندازی کے بعد پیکج میں تبدیلی قابل قبول نہیں ہوگی. اس کے بعد دوستو 7ویں نمبر کے اوپر انہوں نے شرط یہ رکھی ہے، بنیادی حج پیکج میں محرم رشتہ داروں پر مشتمل 4 سے 6 افراد کے لیے فیملی روم کی سہولت موجود ہے. حج درخواست فارم میں فیملی کا انتخاب کرنا ہوگا. 8ویں نمبر کی شرط یہ ہے، اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات کی روح سے خواتین حلف نامہ دینے پر قابل اعتماد خواتین کے گروپ کے ساتھ بغیر محرم حج درخواست دے سکتی ہیں. اس کے بعد دوستو 9ویں نمبر کی شرط یہ ہے، پاکستانی پاسپورٹ یا ٹوکن شناختی کارڈ بے فارم کی فوٹو کاپیاں اور نیلے پس منظر والی پاسپورٹ سائز تصاویر کے ساتھ بینک سے رابطہ کریں. اس کے بعد دوستو 10ویں نمبر کی شرط یہ رکھی ہے، فارم جمع کرواتے وقت تفصیلی شرائط و ضوابط بغور پڑھ لیں. درخواست پروسیس کروا کر کمپیوٹرائز رسید اور حج درخواست نمبر ضرور حاصل کریں. ٹھیک ہے. اس کے بعد دوست درخواست گزار وزارت کی ویب سائٹ، واٹس ایپ چینل اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس ضرور فالو کریں تاکہ تمام تر معلومات بر وقت آپ کو دستیاب ہو. اس کے بعد یہ ریگولر حج اسکیم کے لیے درخواست گزار گھر بیٹھے وزارت کی ویب سائٹ کے ذریعے آن لائن درخواست اور واجبات جمع کروا سکیں گے. اب دوستو یہ تو میں نے آپ کو ان کی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہیں جو حج پالیسی 2024 کی پالیسی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. ٹھیک ہے. اب دوستو نیچے انہوں نے کچھ اہم تفصیلات بتائی ہے. نمبر 1 پر جی درخواستوں کی وصولی کی آخری تاریخ سے قبل رقم واپس لینے کی صورت میں کوئی کٹوتی نہیں ہوگی. قرعہ اندازی کے 10 دن کے اندر دوسری قسط جمع نہ کروانے کی صورت میں 50,000 روپے کٹوتی ہوگی. 10 فروری تک تیسری قسط جمع نہ کروانے کی صورت میں 2 لاکھ روپے کٹوتی ہوگی. 10 فروری کے بعد نہ جانے کی صورت میں خرچ شدہ رقم منہا کر کے واپس کی جائے گی. درخواست گزار کی فوتگی کی صورت میں رقم کی کٹوتی عمل میں نہیں آئے گی. یہ وہ تفصیلات ہیں جی جو سرکاری حج اسکیم 2025 کے لیے جاری کی گئی ہے حکومت کی جانب سے. تو امید کرتا ہوں ساری تفصیلات آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی. اگر آپ گھر بیٹھے کسی بھی قسم کی تفصیلات لینا چاہتے ہیں حج کے متعلق تو وزارت حج کی یہ یہاں پہ آپ کو ہیلپ لائن دی گئی ہے 0519216 980.
اس کے علاوہ یہاں پہ ان کے اور بھی نمبر اویلیبل ہیں، آپ کسی کے اوپر بھی کال کر سکتے ہیں اور مزید تفصیلات آپ ان سے لے سکتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو ساری تفصیلات سمجھ آ چکی ہوگی۔ میں نے آپ کو تفصیل کے ساتھ بتا دیا ہے سرکاری حج اسکیم 2025 کے لیے پالیسی کیا ہے، اپلائی کرنے کی آخری تاریخ کون سی ہے، ٹوٹل آپ کے اخراجات کتنے آئیں گے، اور کون سے بینکوں میں آپ جو ہے اپنے درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ ساری تفصیلات میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔